بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پاکستان ایگریکلچر میں آپ دوستوں کو خوش آمدید۔ دوستو، آج آپ کے ساتھ کپاس کا ریٹ شیئر کرتے ہیں جی۔ جو دوست چینل پر نئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ دی گئی آئیکن بیل کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ دوستوں کو روزانہ کی بنیاد پہ ذریعہ جناز کے جو ریٹ شیئر کیے جاتے ہیں اس کا نوٹیفکیشن آپ دوستوں کو ملتا رہے۔ دوستو، آج کی جو ڈیٹ ہے یہ ہے جی 7/8/2022، اور آج کا جو دن ہے یہ ہے جی اتوار کا۔ جو ریٹ آپ کو بتایا جا رہا ہے یہ 40 کلو کا یعنی کہ ایک من کا ہے، اور آج جو ایک من کا ریٹ ہے وہ ہے جی 6000 روپے سے لے کر 8000 روپے تک۔ اس کے اندر بہت اچھی جو گندم، اس کے اندر بہت اچھی جو کپاس ہے وہ تقریباً 9000-9500 روپے تک بھی سیل ہو جاتی ہے۔ ویسے ریٹ جو ہے وہ 6000 روپے سے لے کر 8000 روپے تک ٹاپ ریٹ رہا ہے۔ آج زیادہ جو ہے وہ 8000 روپے تک سیل ہوئی ہے۔